हुकूमत का दावा यह है कि बजट में कोई भी नया टैक्स आयद नहीं किया गया, जबकि अपोजिशन का इल्ज़ाम यह है कि बजट में पेट्रोल लेवी के जरिए 450 अरब रुपए के इनडायरेक्ट टैक्स को लगा दिया गया है। पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा नफीसा शाह साहिबा कहती हैं कि यह बजट अवाम दुश्मन है, यह बजट ज़राअत दुश्मन है और यह बजट सनत दुश्मन है। अपोजिशन कोरोना के दौर में किस किस्म के बजट की उम्मीद कर रही थी, इस हवाले से बात करेंगे। पीपल्स पार्टी की रहनुमा नफीसा शाह साहिबा हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम नफीसा साहिबा। वालेकुम सलाम। मैम ये बताइए कि ये जो बजट है, ज़ाहिर है इस वक्त अगर हम कोरोना के हवाले से दुनिया भर की इकॉनमी देखें तो ओवरऑल जीडीपी, जो दुनिया का जीडीपी है, वो $9 बिलियन कम हुआ है। तो ऐसी सूरत हाल में ये बजट जिसको आप ज़राअत दुश्मन, सनत दुश्मन और अवाम दुश्मन कह रही हैं, इसके पीछे क्या वजह है और कितना मुश्किल होता है इस तरह के हालात में बजट बनाना? बहुत शुक्रिया जी। मैंने सिर्फ ये 3 नहीं एडजेक्टिव्स यूज़ किए इस बजट के लिए। मैंने ये भी कहा कि ये अवाम दुश्मन भी है और ये बजट जो है वो वफाक दुश्मन भी है, क्योंकि सूबों को जो शेयर दिया गया है वो बहुत कम है। और उसके बरक्स मैंने ये कहा कि ये कोरोना वायरस दोस्त बजट है और ये बजट जो है वो टिड्डी दल दोस्त बजट भी है। और इसलिए मैंने ये कहा कि जो जिस पस मंज़र में ये बजट बनाया जा रहा है, अगर उस पस मंज़र से हुकूमत वक्त के सारे किरदार अगर लाताल्लुकी का इजहार करें और ऐसे इजहार करें जैसे इस मुल्क में कोरोना वायरस की वबा से हज़ारों लोग नहीं मर रहे, ऐसा जाहिर करें जैसे इस मुल्क में वो क्राइसिस बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, ऐसा उनका पर्सपेक्टिव हो जैसे टिड्डी दल जो है वो इस वक्त आपको पूरी एग्रीकल्चरल इकोनॉमी को थ्रेट कर रहे हो, अगर इनका इन सारे मैटर्स से लाताल्लुकी है और लाताल्लुकी इससे भी है कि इन दोनों वबाओं के बाद इस मुल्क का क्या हशर होगा, इस मुल्क के अवाम का हेल्थ का क्या हशर होगा, एजुकेशन, बिकॉज सिंस 4 months देयर हैज बीन नो एजुकेशन इन दिस कंट्री, उसका क्या हशर होगा। और एजुकेशन और हेल्थ तो सूबों के मामलात है ना? बिल्कुल सूबों के मामलात हैं, लेकिन वफाक एक डायरेक्शन सेटिंग करती है अपने बजट में, एक अज़म का इजहार करती है, एक विजन देती है। तो हेल्थ का बजट जैसे वफाकी हुकूमत ने अपना जो हेल्थ का बजट है वो 131% बढ़ा दिया, तो अब डायरेक्शन मिल गई सूबों को, वो भी अपना बजट बढ़ा दें। नॉट इनफ। अच्छा, कितना होना चाहिए? एजुकेशन में आपने तारिक बिनूरी का सुना है बयान? 64 बिलियन है कि यूनिवर्सिटीज बंद होंगी। 64 बिलियन का बजट है एजुकेशन का। कितना? 64 बिलियन। देखिए, यस, आई एम टॉकिंग अबाउट टर्शरी एजुकेशन। आप तारिक बिनूरी का बयान देख लें कि कितनी यूनिवर्सिटीज हैं इस मुल्क में और कितना बजट आया है और उस पे क्या असर होगा हायर एजुकेशन का। तो बल्कि अगर आप उसको क्लैरिफाई भी थोड़ा सा कर दें ताकि आवाम को भी जरा समझ में आ जाए कि भाई हुकूमत को कितना बजट रखना चाहिए एजुकेशन के लिए, बिलियंस में अगर फिगर हो तो कितना होना चाहिए? देखिए, ये मेरा काम नहीं है कि मैं उनको नंबर्स दूं। हुकूमत की आप आइडिया तो दे सकती है ना अपने एक्सपीरियंस की बुनियाद पर, ये मैं कह रहा हूँ। जैसे शेडो बजट बनता था, हुकूमत की ऑपोजिशन जो है वो बनाती थी शेडो बजट। हाँ, नहीं, हम ये चाह रहे हैं कि आप एक विजन दें। सबसे पहले तो इस वक्त इस मुल्क में एक पब्लिक हेल्थ क्राइसिस चल रहा है, नंबर 1। एक एग्रीकल्चर ज़राअत का क्राइसिस चल रहा है। ज़राअत आपका लगभग 20% है जीडीपी का और इट्स वन ऑफ द बिगेस्ट एम्प्लॉयर्स। और तीसरा, इन दोनों वबाओं के बाद आपका मईशत अफेक्ट होगा। तो हेल्थ से इनडायरेक्टली एजुकेशन इसलिए मुतासर हो रहा है कि आपके 4 माह से कोई तालीम नहीं है। अब ये सारी पैकेज आप अगर ले लें तो आप खुद बताएं कि जो बजट है वो एक तो अनरियलिस्टिक और झूठे फिगर्स है। मुझे बताएं इस हालात में मेरा तो ये अंदाजा है कि इस वक्त जो जितनी कलेक्शन उनकी हुई है, जो ये खुद कह रहे हैं कि 3.9 ट्रिलियन का एफबीआर टैक्स इनका कलेक्ट हुआ है, इससे ज्यादा तो एक कौड़ी नहीं कलेक्ट हो सकती अंडर द सर्कमस्टांसेस। उन्होंने एम्बिशियस टारगेट्स रख लिए हैं उन्होंने, ये आप कह रही हैं ना कि अगली भी कलेक्शन के लिए जो उन्होंने टारगेट रखे हैं बहुत ही एम्बिशियस टारगेट्स हैं। स्पेंडिंग्स भी इनकी जो है वो सही नहीं है। इस वक्त इनको निगोशिएट करना चाहिए कि आप IMF का प्रोग्राम 1-2 साल मुअख्खर करके आप बेशक अपने फिगर्स इस वक्त आई वुड अंडरस्टैंड
کہ اگر آپ کا فسکل ڈیفیسٹ بہت زیادہ بڑھ جائے. لیکن آئی ول ناٹ انڈرسٹینڈ اگر آپ ہیلتھ اور ایجوکیشن پر کم خرچ کریں. آپ ٹڈی دل وہی تو سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں نا کہ اب جیسے مثال کے طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ 2700 بلین جو ہے وہ تو ہم نے پچھلی گورنمنٹ کے قرضے ہی اتارنے ہیں. تو ایسی صورتحال میں گورنمنٹ کے پاس بھی تو ہاتھ ان کے بند جاتے ہیں. دیکھیں یہ تو اب ان کا اپنا حکمت عملی ہے کہ انہوں نے قرضے جو ان کو پہلے چکانے تھے، ان کو ساری دنیا کو پتا تھا کہ ہمیں IMF کے پاس اسی وقت پوسٹ ہیسٹ جانا چاہیے تھا. 1 سال انہوں نے اس کو ڈیلے کیا. یہی اپروچ ان کا ٹڈی دل کے حوالے سے. آج اگر یہ لاسٹ ایئر اس وقت زرداری صاحب کھڑے ہو کر ان کو التجا کر رہے ہیں کہ آپ ایک ایئر کرافٹ لے کر آپ بارڈرز پر سپرے کریں، آپ کا ٹڈی دل کا مسئلہ حل ہو جائے گا. 1 سال انہوں نے ڈیلے کیا. 1 سال IMF سے لونز اور پروگرام ان کے ڈیلے کیا. کووڈ پر ابھی تک یعنی کہ آپ لوگوں کا بھی ماننا یہی ہے نا کہ IMF کے پاس جانا چاہیے تھا اور جلدی جانا چاہیے تھا. اس وقت پتہ نہیں کیوں اعتراض ہو رہا تھا کہ جب یہ جا رہے تھے. بہرحال جو سندھ کی بات اگر ہم کریں ٹڈی دل کے حوالے سے، وہاں کی بھی خبر یہ ہے کہ جی وہ وہاں تو ویگوز خریدی جا رہی ہیں ٹڈی دل کے بجٹ سے. تو ایسے معاملات ہمیں بھی پھر سمجھ میں نہیں آتے اور بہت سارے لوگ سوال کرتے ہیں کہ ویگوز خریدنے کی کیا ضرورت ہے. دیکھیں اس کے ملٹیپل سپریز ہوں گے، ٹھیک ہے. ایک آپ کا ایریل سپرے ہوگا. جو مجھے پتا ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے شور مچا کر بالآخر ان اہلوں کو کنونس کیا کہ اس کے لیے آپ نیشنل پلان بنائیں. اس نیشنل پلان میں یہ ڈیسائیڈ ہوا تھا کہ سرفیس پر جو سپریز ہیں وہ پروونسز کریں گے بیکاز ان کے محدود وسائل ہیں. اور جو ایریل سپریز ہیں 12 جہاز کی کمٹمنٹ تھی وفاق کی. اور وہ جہاز کیونکہ ٹڈی دل سوامز آ رہے ہیں آپ کے آن دا ویسٹرن سائڈ، ایران سے آ رہے ہیں، افریقہ سے آ رہے ہیں. تو اب وہ ویگوز کا کیسے کنیکشن جوڑ سکتے ہیں ہم اس چیز سے؟ میں وہی بتا رہی ہوں کہ ایریل سپریز جو تھا وہ وفاق کا مینڈیٹ تھا. یہ پلان کیا گیا تھا کہ 12 جہاز لے آئیں گے، 6 جائیں گے سندھ کا جو بارڈر ایریا ہے وہاں پر، اور بلوچستان کے بارڈر ایریا پر 6 ہوں گے. اور اس سے آپ جو سوامز آ رہے ہیں، لاکھوں کی تعداد، کروڑوں اربوں کی تعداد میں سوامز آ رہے ہیں، ان کو ہم اگر یہاں سیکیور کرتے تو پھر وہ اب کنٹری آپ کے نہ جاتے، نہ پنجاب میں آتے، نہ KP میں آتے، نہ ہی ریسٹ آف سندھ میں آتے. تو یہ پلان تھا. اور جہاں تک سرفیس سپریز ہے کہ جو آلریڈی ایگزسٹنگ سوامز ہیں ان کو آپ سرفیس سپریز کریں، اور وہ سندھ گورنمنٹ کا مینڈیٹ تھا. تو یہ جو ہائلکس اور ڈیلکس انہوں نے گاڑیاں منگائی ہیں، آئی ایم ناٹ ٹیکنیکل پرسن کہ یہ کون سی ہیں، دیز آر فار سرفیس سپریز جو سندھ گورنمنٹ کا مینڈیٹ ہے. ابھی بھی میں اپنے ڈسٹرکٹ مطلب ان سے سپرے ہوگا ہمارے، یہ کہہ رہی ہیں نا. دیکھیں دونوں ملٹیپل، بیکاز ہم نے ڈیلے کیا. اگر اس وقت لاسٹ ایئر ہم ایک ہوائی ایک سپرے ایئر کرافٹ منگا لیتے 1 سال پہلے تو آپ کے سوامز بڑھتے ہی نہیں. اس وقت انکنٹرولبل سچویشن ہے. اور اگر خدا نہ خواستہ یہ سپریڈ ہوا تو آپ کا 1 کھرب کا اور نقصان ہوگا. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. ریونیو کلیکٹ کریں گے آپ کا. فائنلی یہ بھی بتائیے گا کہ اب چونکہ ہم سندھ کا بجٹ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں تو 2 چیزیں میں آپ سے صرف آخری جاتے جاتے پوچھنا چاہوں گا. ایک تو یہ کہ سندھ کا بجٹ اب 17 تاریخ کو آئے گا تو اس میں ہم ایجوکیشن کے بجٹ پہ کتنا دیکھیں گے کہ کتنا انکریز آ جائے گا. اور دوسرا یہ کہ عمران خان صاحب کل کراچی جا رہے ہیں وہ، تو کیا ایکسپیکٹیشنز ہے جب ان کی مراد علی شاہ صاحب سے ملاقات ہوگی تو کیا معاملات پر بات ہوگی؟ دیکھیں یہ معاملات بہتر ہے کہ مرتضیٰ وہاب اسپوکس پرسن ہے اور ناصر شاہ صاحب انفارمیشن سیکرٹری ہیں، ان کے پاس زیادہ ڈیٹیلز ہوں گی. میں سینٹرل سیکرٹری ہوں. میں وفاق کے حوالے سے جو ان کی ناقص پالیسیاں ہیں اس پر آپ کو میں بالکل یہ کہہ سکتی ہوں کہ سندھ کا فوکس بجٹ ہوگا، نئی اسکیمز نہیں ہوں گی. فوکس ہوگا کورونا کو فائٹ کرنے کا کہ ہم ایک چیز کے ایک فوکسڈ لڑائی کریں، وہاں سے ہم آزاد ہوں، پھر ہم اپنی پبلک سپینڈنگز کریں. یہ تو میں کہہ سکتی ہوں کہ اور میں یہ بھی کہہ سکتی ہوں کہ ضرور سندھ میں یہ کمپلینٹ آپ سنیں گے کہ ایک تو جو میس اپ انہوں نے کیا کووڈ-19 کی فائٹ میں، سندھ کا نیریٹو کا انہوں نے برباد کیا. آج اس ملک میں 7,000 کیس ڈیلی ہو رہے ہیں. اگر 7,000 آج کے ڈے میں کیسز ہوا تو 140 جانے جائیں گی. جو ہمارا ریشو آ رہا ہے لگ بھگ 2% ڈیتھس کا، جو رپورٹڈ ڈیتھس ہے، جو اب امنگ دا ٹیسٹڈ. تو ان 7,000 میں سے 150 لوگ جائیں گے.
اور اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ جب ہم کہہ رہے تھے پلازاز نہ کھولیں، جب ہم کہہ رہے تھے تراویح نہ کرائیں اس عید پر اگر خانہ کعبہ بند ہو سکتا ہے، جب ہم کہہ رہے تھے کہ باجماعت نمازیں عید گاہیں بند رکھیں، آپ یہ عید بہت سارے معاملات ایسے تھے جس پر حکومت کو دیکھنا چاہیے تھا اور کرنے چاہیے تھے. اگر وہ اس وقت ذرا اسٹرکٹ میجرز لیتے تو شاید حالات آج بہت بہتر ہوتے. بہت شکریہ ادا کریں گے ہم نفیسہ شاہ صاحبہ آپ کا، آپ نے وقت دیا اور بجٹ کے حوالے سے اظہار خیال کیا.